बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन करام, मैं हूं साहिबज़ादा सलील। आज की ख़बरों में हम डिस्कस करते हैं कानून के हवाले से कि पाकिस्तान के कानून में शॉर्ट अल्फाज में बयान कर देते हैं जो रिसेंटली वाक़या हुआ था नताशा दानिश का, जो गुल अहमद लिमिटेड एनर्जी जो है, जो IPPs है, उसके मालिक हैं, उसके CEO है, उसकी वाइफ है। आइस का नशा किया हुआ था। जो मेडिकल रिपोर्ट आई है कि आइस का नशा किया हुआ था और 5-6 करोड़ की प्राडो गाड़ी, लैंड क्रूज़र, लग्जरी गाड़ी वो चला रही थी और रास्ते में एक गाड़ी को हिट किया और फिर आगे जाते बाप बेटी को कुचल दिया बेदर्दी से, जिसकी वीडियो जो है वो मंजरेआम पे आई तो और भी लोगों को गुस्सा आया और लोगों ने मुजाहरे भी किए। इस केस को बड़ा उछाला गया। बाद में पुलिस ने डायरेक्टली इस नताशा को जो है, क्योंकि एक खरबपति ख़ानदान है, एक बिजनेसमैन ख़ानदान है, 5-6 कंपनियों की ये CEO हैं, इनके शोहर 2-3 कंपनियों की ये खातून भी CEO हैं। तो ये गुल अहमद जो है, ये एनर्जी में IPP में करोड़ों रुपए इसमें भी इसको मिल चुके हैं। एक तो ये IPPs में हम लोगों को मार रहे हैं, दूसरा अपनी पागल बच्चों या बिगड़े बच्चों या बिगड़ी वाइफ के ज़रिए उनके हाथों में 5-6 करोड़ की गाड़ी थमा देते हैं और आइस का नशा करके, शराब का नशा करके गाड़ी चलाते हैं और लोगों को कुचल देते हैं। जो गरीब बाप बेटी को कुचला गया है, बाप उसका पापड़ नहीं है, पापड़ जो आम पापड़ होते हैं वो बेच के जो है इस अपनी बेटी आमना इमरान का ख़र्चा वगैरह चलाती थी और इकरा यूनिवर्सिटी की स्टूडेंट थी। तो अपने वालिद के साथ छुट्टी के टाइम पे ये जो है मोटरसाइकिल पे थी और इस दौरान तेज़ रफ्तारी से आइस का नशा किया हुआ नताशा ने जो है इन्हें कुचल दिया। तो हमारे मुल्क में एक सिस्टम है, एक कानून है जो पूरी दुनिया में कानून होता है। पाकिस्तान बदकिस्मती से कानून जो है वो सबके लिए बराबर नहीं है और ये दुनिया का सबसे बड़ा झूठ है। जिस तरह रस्तों ने भी कहा था कि कानून मकड़ी का एक जाला है जिसमें जो है छोटे कीड़े मकोड़े फंसते हैं, बड़े जो है इसको फाड़ के निकल जाते हैं। तो बिल्कुल ये अल्फाज मैं बोलूँ पाकिस्तान के लिए बिल्कुल ठीक है। जो मुजरिम सज़ा से बच जाता है तो जुर्म जो है वो फलना फूलना शुरू हो जाता है। हमारा कानून जो है वो अमीरों के लिए जो है बीगी बिल्ली बना रहता है और गरीब, नाचार, मिस्कीन जो ज़िंदगी से तंग आ गए हैं उनके लिए जो है वो शेर बनता है और फिर धाड़ता है, कानून अंगड़ाइयाँ लेता है, जागता है गरीबों के लिए, शेरों की तरह जो है अंगड़ाइयाँ लेता है और शेरों की तरह धाड़ता है, मगर वो सिर्फ गरीबों के लिए, अमीरों के लिए नहीं। अब ये जो खातून है गिरफ़्तार हुई है, इसको सज़ा मिलेगी नहीं मिलेगी, पाकिस्तानी कानून इंसाफ पे हम लोगों का भरोसा है नहीं। वैसे भी इंसाफ जो है 139, 139 और 131 का बताया जा रहा है कि इस नंबर पे है। हम अपने कानून को देख लें तो आपको कानून में साफ हमको दिखाई दे रहा है कि बिल्कुल टोटली उसमें सियासी केस चल रहे हैं। हमारी सुप्रीम कोर्ट को देख लें, हमारे हाई कोर्ट्स को देख लें, हमारे लोअर कोर्ट्स में देख लें, मोस्टली जो भी सियासी बड़ा केस होता है वो ले लिया जाता है उस पर। अभी रिसेंटली ये जो केसेस हुए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और मुस्लिम लीग नून के और पीपल्स पार्टी के, और जो मखसूस नशस्तों का केस है, जो जजेस का हाल है, जो झगड़ा आपस में चल रहा है, जो जजेस में तकसीम है, जो जजेस इसमें एक बड़ी डेवलपमेंट जो मैं पिछली बार भी बता चुका हूँ कि 3 मई को हमारे नए चीफ जस्टिस बनने जो जा रहे हैं जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो हैं, उन्होंने 1.5 साल जो है रूल्स पे काम किया था कि जजों के रूल्स बनाने पे। और लॉ मिनिस्टर पाकिस्तान में कौन होता है? तो वो जो सियासी जमात जीत के आती है वो अपना लॉ मिनिस्टर रखती है। वो लॉ मिनिस्टर चूँकि जुडिशल कमीशन कमेटी का मेंबर भी होता है और साथ अटॉर्नी जनरल साहब भी मेंबर होते हैं। तो उन्होंने सीनियर जज जो थे जस्टिस मंसूर अली शाह, उनका जो 3 रुकनी बेंच था, उनको काम करने से 3 मई को रोक लिया कि आपने 1.5 साल काम किया और ये रहने दो, इसको रद्दी की टोकरी में फेंक दो। बस मैं इसी तरह ये रद्दी की टोकरी के अल्फाज मैं बीच में ऐड कर रहा हूँ क्योंकि 3 साल उन्होंने बड़ी मेहनत की और आप उसको बोलते हैं कि ये रोक लो, हम कानून साजी करने जा रहे हैं जिसके बाद ये देखा जाएगा। फिर जस्टिस या आफरीदी ने भी कह दिया कि ठीक है, कानून साजी हो रही है तो हम फिलहाल ये रोक लेते हैं। तो वो एक लॉ मिनिस्टर एक सियासी जमात का होता है। पहले तो जुडिशल काउंसिल जो कमेटी उनकी होती है उसमें तो ये लॉ मिनिस्टर, क्योंकि वो सियासी होता है। इस टाइम पे आज़म नज़ीर तारड़ हैं, तो वो कौन है? मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा है। तो जब जजेस की भर्तियाँ होंगी, उनकी ट्रांसफ़र पोस्टिंग होंगी, उनके रूल्स बनाए जाएंगे, तो सियासी बंदा बीच में बैठा रहेगा। सियासी बंदा सिर्फ वफादार पाकिस्तान से नहीं होता, अपनी सियासी जमात से होता है, अपने लीडर का कहना मानता है। अगर नहीं मानता है तो वो एक दिन में भी लॉ मिनिस्टर नहीं रहेगा। इस तरह अटॉर्नी जनरल बेचारा जो होता है वो भी पार्टी का गुलाम होता है। अगर वो अपनी पार्टी का नहीं मानता तो फिर उन्हें रखा ही नहीं जाता। वो अपनी पार्टी से चुन के, मतलब पार्टी ही के कारकुन होते हैं, इसलिए इनको उठा के अटॉर्नी जनरल बना दिया था। वकालत में सीनियर होते हैं, मोस्ट सीनियर होते हैं, मगर पार्टी के साथ एफिलिएशन होती है
تبھی ان کو رکھا جاتا ہے۔ اب نتاشا، یہ قانون ہمارا جو ہے اس لیے بگڑا ہوا ہے، یہ امیروں کے لیے جو قانون بنا ہوا ہے، ہم کو جو انگریزوں نے قانون چھوڑا ہوا ہے، اس میں جتنی بھی ترامیم ہم کر رہے ہیں اس میں موسٹلی ہم اپنی سیاسی مفادات کے لیے کر رہے ہیں۔ اب جو 2017 الیکشن ایکٹ میں ترمیم سرکار لے کے آئی، کس لیے لے کے آئی؟ سپریم کورٹ کا فیصلہ بلڈوز کرنے کے لیے لے کے آئی تھی۔ پاکستان تحریک انصاف کو 8-5 کی اکثریت سے 13 رکنی بینچ جو فل کورٹ تھا، اس نے کہا کہ یہ مخصوص نشستیں پاکستان تحریک انصاف کی بنتی ہے۔ حکومت نے اس کے پیرل جو ہے سمپل اکثریت سے 2/3 میجارٹی تو ان کے پاس ہے نہیں، یہ ایک عجیب سا ایک بنیاد رکھی گئی ہے، اور سمپل میجارٹی سے، کیونکہ سمپل میجارٹی تو ہر حکومت کی ہوتی ہے، سینٹ میں بھی اور قومی اسمبلی میں بھی صدر تو ان کا اپنا سیاسی ہوتا ہے۔ یہ جو آئینی عہدے پہ ہم بولے کہ یہ آئینی عہدے، تو آئینی عہدے پہ کون بیٹھا ہوتا ہے؟ یہ صدر کا آئینی عہدہ ہے، اسپیکر کا آئینی عہدہ ہے، گورنرز کے آئینی عہدے ہیں، تو یہ سارے سیاسی لوگ ہیں نا، سیاسی پارٹیوں کے لوگ ہیں، یہی ڈیسائیڈ کرتے ہیں۔ تو رولز بدلنا، اسی لیے ہمارا جو یہ آئین ہے نا، یہ ہمارا جو اپنا یہ قانون کا سسٹم ہے، یہ 139 نمبر پہ ہے، 131 نمبر پہ ہے۔ دنیا میں ہم بہت پیچھے ہیں قانون کے سسٹم میں۔ نتاشا کے بارے میں ہم واپس آ جاتے ہیں، جنہوں نے اس آمنہ عمران کو، جو بیچاری اقرا یونیورسٹی کے طلباء تھی، اپنے والد کے ساتھ موٹر سائیکل پہ جا رہی تھی۔ آپ کو ہم یہ ویڈیو کلپ بھی دکھا لیتے ہیں، آپ یہ ویڈیو کلپ بھی دیکھ لیں کہ اس میں کس طرح اس کو کچلا گیا ہے۔ ہم پچھلی بار بھی ہم نے ویڈیو کلپ چلایا تھا، آپ اس میں دوبارہ یہ ویڈیو کلپ بھی دیکھ لیں کہ کیسے اس کو کچلا گیا تھا۔ آپ نے ناظرین یہ ویڈیو کلپ دیکھا ہے نا، اب اندازہ لگا لیں، یہ پوری ٹن تھی، آئس کے نشے میں مست تھی، اور بتایا یہی جا رہا ہے کہ یہ 2 سال سے آئس کا نشہ کر رہی تھی، بے تحاشا شراب پیتی تھی گھر میں۔ اب ارب پتی لوگ ہیں، ان کی بگڑی ہوئی بیوی ہے، اس کو 5 کروڑ 6 کروڑ کی گاڑی آپ نے دی کہ آپ ڈرائیو کرو، اس کا وکیل صاحب جب لوگوں کو کچل دیتا ہے کہ آپ نے اس کو چھوڑ دیا کہ جاؤ کیڑوں مکوڑوں پہ اپنی گاڑی دوڑا دو ان پہ۔ اب ان پہ دوڑا دیا تو راستے میں 5 بندے زخمی ہو گئے تھے، 4 بندے، اور 2 بندے جو ہے موقع پہ باپ بیٹے جو ہے وہ ہلاک ہو گئے تھے۔ میں تو بولوں شہید ہی ہو گئے تھے، انتہائی غریب لوگ تھے۔ اور بس امیر لوگوں کا کام کیا ہے؟ امیر کا تو پاکستان میں آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کے لیے، پاکستان میں امیروں کا قانون، یہ قانون سے کھیلتے ہیں امیر لوگ، یہ ہمارے ملک کی بڑی بدقسمتی ہے۔ امیر لوگ پاکستان کے قانون سے کھیلتے ہیں، اور یہ قانون صرف اور صرف لاچار، لاغر، غریب، ایون کہ پھانسی کے پھندہ جو ہے وہ بھی غریب کے لیے ہے، وہ بھی امیر کے لیے نہیں ہے۔ ایک آدھ مثالیں اگر ہیں تو وہ ہیں، مگر زیادہ تر غریبوں کو مل رہا ہے۔ اب اس نتاشا کو جیل میں، جو پہلے تو بتایا گیا کہ یہ نفسیاتی پاگل ہے، ذہنی بیمار ہے، اس کو کچھ پتہ ہی نہیں چلتا ہے، پھر جو اس کی میڈیکل رپورٹ آ گئی، کیونکہ اس میں ایک اہم کردار جو تھا وہ بختیور بھٹو کا تھا، جو اس نے اس پہ ٹویٹ کی تھی، کیونکہ سندھ گورنمنٹ ان کی ہے، تو یہ کارساز واقعہ جو ہے کراچی میں ہوا تھا، تو اس کی ایک ٹویٹ سے اب وہاں پہ بھی غریب کا فیکٹر آ جاتا ہے نا۔ بختیور صدر مملکت کی بیٹی، پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ میں حکومت، اس کی کارا رواں کی بہن، بلاول بھٹو کی بہن، وہ ٹویٹ کرتی ہے کہ کارساز واقعہ میں زیادتی ہوئی ہے، وہ اس پہ بات کی تھی، فوری طور پہ پولیس حرکت میں آ گئی۔ اس سے پہلے اس کو حرکت میں نہیں آ رہا تھا، اس کو سہولیات دی جا رہی تھی، اس کو جناح ہسپتال لے کے جایا جا رہا تھا، کہ اس کو پاگل شو کیا جا رہا تھا، نفسیاتی مریض شو کیا جا رہا تھا۔ چلے وہاں پہ تو ایک امیر نے ایک غریب کے لیے اتنا کر لیا کہ ایک ٹویٹ کر لی تو بچت ہو گئی، مگر وہاں پہ بھی دیکھیں نا اثر کس کا ہوا؟ امیر کا۔ پاکستان میں پورا سسٹم امیر کے لیے ہے، غریب کے لیے یہاں پہ کوئی گنجائش نہیں ہے۔ ابھی تو مڈل کلاس کے پیچھے پڑے ہیں، جو مڈل کلاس ہے، اپر مڈل کلاس ہے، وہ لوور مڈل کلاس بن گیا، جو لوور مڈل کلاس ہے وہ بالکل غریب بن گیا، نیچے آ گیا ہے۔ وہ ابھی جو ہے آپ نے دیکھا کہ 13% لوگ جو ہے وہ صرف اس سسٹم سے، اس نظام سے امید رکھے بیٹھے ہیں۔ یہ نیا سروے آیا ہے، اس سے پہلے جو سروے آیا تھا کہ 76% لوگ اپنی تنخواہ میں اپنا گھر نہیں چلا سکتے۔ تو پاکستان کس لیول پہ جا رہا ہے؟ یہ سیاسی عدم استحکام جو اس ملک میں ہے، یہ جو سیاسی چپکلش ہے، یہ جو عدلیہ میں ریفارمز نہیں لانے کی باتیں ہو رہی ہیں، جب تک ہم اپنی عدلیہ کو ٹھیک نہیں کریں گے سسٹم ایسے ہوگا۔ مجھ سے وہ نتاشا کی بات پھر سائڈ پہ چلی جائے گی، میں اس کی بات کرتا ہوں۔ ابھی وہ جیل میں ہے،
जेल में अभी बताया जा रहा है, रिपोर्ट हो रहा है कि उसको जो है घरेलू खाना दिया जा रहा है, उसको बेड दिया गया है, उसको एसी दिया गया है, उसको चॉकलेट दी जा रही है, उसको मर्दी की मशरूबात दी जा रही हैं। यार ये कैसी जेल है? उसको वाईफाई की सहूलत है, उसको आईफोन यूज़ करने की सहूलत है। यार ऐसी सहूलत, ये अमीर लोगों के लिए यही सहूलियात होती हैं। बस पाकिस्तान बंदा परेशान रह जाता है, मुल्क हमारे मुल्क में क्या हो रहा है, दिल दुखता है। अब हमारी उनसे कौन सी ज़ाती दुश्मनी है, हम तो जानते भी नहीं है, हम तो उसके करीब भी नहीं जा सकते। वो सीईओ की बेटी है, 7-8 उसकी कंपनी है। मगर जो जुल्म ज़्यादती गरीब के साथ हुई है, इसी खातून लड़की ने नशे की हालत में, जब कंफर्म हो गया कि आइस का नशा किया हुआ है और बेदरीक शराब उससे पहले ये 2 साल पीती रही है और 2 साल ये आइस का नशा इन्होंने किया है, और जो कार चलाते हुए लड़की बाप बेटी को कुचलाए और 3-4 बंदों को और कुचलाए, उस टाइम पे ये नशे की हालत में थी, आइस के नशे में। जब ये मेडिकल रिपोर्ट साफ आ गई तो उसके बाद ये सहूलियात क्यों दी जा रही है? अब पुलिस उसको डिनाई कर रही है, मगर यही बताया जा रहा है कि ये सहूलियात उन्हें बाकायदा दी जा रही हैं, उन्हें मुयस्सर है। तो जब तक एक जुर्म को, एक मुजरिम को आप सज़ा नहीं देंगे तो जुर्म माशरे में फलता फूलता है। अगर ये सज़ा दी जाती, अगर ये एक रिकॉर्ड बन जाता, इससे पहले शाहरुख जतवी थे, उनका हाल भी हमने देखा। इवन कि पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस उस टाइम पे साकिब निसार थे, वो गए हैं, उन्होंने वो सहूलियात देखी, कमरे में किस हालत में बैठा था और चीफ जस्टिस के सामने मुस्कुरा रहा था। वो मुस्कुराने की वजह पे क्या थी पता है? कि तू पाकिस्तान का चीफ जस्टिस होगा, तू मेरा क्या बिगाड़ लेगा। क्योंकि वो भी सिंध के पॉलिटिशियंस शर्जील मेमन और इन सब के साथ जो है बड़ा ख़ास ताल्लुक हो, बड़ा करीबी ताल्लुक हो, अरबपति खरबपति आदमी है जो इनके रिलेटेड लोग हैं भाई, वो बहुत मुश्किल है उनको अरेस्ट करना, उनको गिरफ्तार करना। हम अपने जितने भी पॉलिटिशियंस हैं उनको देख लें, एक आध को छोड़ के, सब ने दौरान ये कंप्लेंट की है जेल में। उनके वो जो बोलते हैं कि हमने जेल में ज़िंदगियाँ काट ली है, हमने जेल में उम्रें काट ली हैं, वो जेल में उनको जो है एसी की सहूलत, घरेलू खाने की सहूलत, एक कनाल का घर, नाम जेल होता है, कहीं और पड़े रहते हैं। ये सारे बड़े लोग, अमीर लोग, पाकिस्तान का सिस्टम और कानून ऐसा है। ये जब तक अपोजिशन और हुकूमत इस मुल्क में मुल्क की भलाई के लिए एक पूरा आईनी तरमीम, आईनी पैकेज ओरिजिनल में नहीं लेके आती कि मुल्क में अदलिया में कौन कौन सी खराबियाँ हैं, बच्चे को पता है कौन कौन सी खराबी है। मुल्क में जो भी क्राइम होगा, छोटा है बड़ा है, छोटे के लिए ये कैटेगरी है, दरमियाने के लिए ये कैटेगरी है, सबसे बड़े क्राइम के लिए ये कैटेगरी है, जिसमें 1 साल में जो है ख़त्म कर दिया जाएगा मुकदमा, उसके बाद कोई केस नहीं होगा। 1 साल में केस का फैसला करना चाहिए। छोटे केसेस में 3 महीने, 2 महीने, 1.5 महीने। जजेस की तादाद कम है, अपने खर्चे कम करो, अपनी अय्याशियाँ कम करो, IPPs के साथ बैठो, IPPs के साथ जो है वो एग्रीमेंट जो आपने की है वो रिवाइज करो, और आप जो है अदलिया में एक निज़ाम लेके आओ, एक रिफॉर्म्स लेके आओ, जजों की तादाद जो है उस तरीके से पूरे लोअर कोर्ट्स में पूरी करो। ये नहीं जिस तरह अभी पूरी की जा रही हैं, ये जो अभी पूरी की जा रही है, तो ये सुप्रीम कोर्ट की जो 4 जजेस 17 हैं, 6 लिए जा रहे, ये तो एक सियासी चाल है, एक सियासी चाल है। वो 2/3 अक्सर सिंपल अक्सरियत से भी कर सकते हैं। मैं 2/3 की बात कर रहा हूँ कि आप अपोजिशन और हुकूमत मिल के ऐसी रिफॉर्म्स लेके आए अदलिया में जिसमें आम आवाम को फ़ायदा हो, इंसाफ टाइमली मिले। ये ना कि 60 साल बाद, 10 साल बाद, 15 साल बाद, 20 साल बाद जो है और किसी को इंसाफ मिल जाए। एक बंदे ने 2000 में दरख्वास्त डाली है कि मेरे बहन का जो है वो हिस्सा नहीं मिल रहा, मेरी बेटी को जो है फलां ने मार दिया। एक बहन कहती है कि मुझे भाई हिस्सा नहीं दे रहा। एक बंदे को जो है किसी ने चाकू मार दिया है, और जब उनके केसेस होते हैं वो 20 साल बाद हल हो जाते हैं। उसका नतीजा आ जाता है कि आपको बरी कर दिया गया है, आपको मरकैद कर दिया गया है। ऐसे नहीं ना, ऐसे मुल्क कहाँ चलते। और ये कसदन अमलन ये पॉलिटिशियंस कर रहे हैं, ये रिफॉर्म्स जो नहीं लाए जा रहे, क्योंकि ये इनके गले के फंदे पड़ेंगे। सारी खराबियाँ जो हैं ये इन अमीरों में हैं, सब कुछ यही कर रहे हैं, अय्याशियाँ ये कर रहे हैं, लूट मार ये कर रहे हैं, मुल्क ये खा रहे हैं। मुल्क जो आज इस नहज पे पहुंच गया है, आप क्या समझते हैं हमारे ये पॉलिटिशियन बिल्कुल ज़ीरो हैं, गरीब लोग हैं, नॉर्मल मिडिल क्लास के लोग हैं? क्या ये 5 मरले के घर में रहते हैं? क्या ये 3 मरले के घर में रहते हैं? क्या इनकी वालदा ने, अहलिया ने, माँ ने, बहन बेटी ने जून जुलाई में तंदूर पे रोटियाँ पकाई हैं और वहाँ पे जो है इनके घर में 10, 15, 20 साल AC नहीं होता? नहीं। आप पाकिस्तान की तारीख़ के जितने भी पॉलिटिशियंस हैं, आपको अगर 1% भी मिल गया फिर मुझे बता दें। 1% मतलब ये कि अगर अभी तक पाकिस्तान जब से बना हुआ है तो पाकिस्तान में 1000 से ज़्यादा पॉलिटिशियंस आए हैं जो सूबाई असेंबली और कौमी असेंबली में वज़ारती ले चुके हैं। आप उनका सर्वे करें, पूरा देख लें, आपको गिनने से उसमें 10, 15, 20 बंदे नहीं मिलेंगे 1000 में से। सब के सब अरबपति खरबपति लोग होंगे, स्टील मिल्स होंगे, उसके सीमेंट की फैक्ट्री होंगी, बाहर उनके जो है असासे होंगे, जो बाहर बैरून उनकी कंपनियां होंगी, उन्होंने बाहर जो है स्विस बैंकों में पैसा रखा होगा।
یہ صرف ایلیٹ کلاس کے لوگ ہیں، سیاست انہی کا کام ہے. ابھی تھوڑا چینج آ رہا ہے مگر اب اس میں بھی ٹائم لگے گا، 10-15-20 سال اور لگے گا. مگر جو لگے گا تو پاکستان میں کوئی ایسا پولیٹیشین آیا ہی نہیں ہے. ایک آدھ کے بارے میں پہلے ہم گمان کر رہے تھے کہ یہ میں نام ہی لے لیتا ہوں، عمران خان کی تھوڑا بہت کچھ کر لے گا، مگر 4.25 سال میں بھی عدلیہ میں اس نے کچھ نہیں کیا. ابھی بھی ملک کا سب سے پاپولر لیڈر وہی ہے. جب عوام اسے ووٹ دے رہی ہے تو وہ پاپولر ہی ہے، عوام اس کو سپورٹ کر رہی ہے، وہ جیل میں ہے. تھوڑا بہت دم خم اس میں اگر ہے بھی، اگر اس کو اکثریت مل جاتی ہے پھر بندہ دیکھ لیتا ہے. وہ جو 2018 میں اکثریت تھی وہ بھی اس کی، جس بندے کو کرسی ملتی ہے، عمران خان کو کرسی ملی، اس نے بھی اس کا صحیح استعمال نہیں کیا. وہ بھی عدلیہ میں ریفارم کر سکتے تھے مگر ان کے پاس بھی تو یہ اکثریت نہیں تھی. ہم سیاستدان سارے آپس میں لڑتے ہیں. نتاشا کو سہولیات ملتی ہیں جو ان کو گھر میں ملتی ہیں، بس سیدھی سی بات ہے. 2 بندے کو قتل کرنے کے بعد وہ سہولیات ان کو مل رہی ہیں جو اس کو گھر میں مل رہی ہے. اور جو خاتون جو لڑکی مر گئی ہے اور جس کا باپ مر گیا، اس کو اگر دیت کی رقم بھی دے دی جائے مگر ان کے خاندان نے بول دیا کہ ہمارے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہوا، نہیں ہمیں رقم دی گئی ہے. اب سرکار کو چاہیے کہ اس خاندان کی کفالت کرے، اس کو دیکھے، اور اس کا جو یہ جس لڑکی نے، نتاشا نے جرم کیا ہے، اس کو یہ سزا پہ پہنچا دیں. جو بھی حکومت آتی ہے، اگر یہ حکومت 2-4 سال برقرار رہتی ہے تو اس کو سزا دے دینی چاہیے. مگر میں پھر بول رہا ہوں کہ 2-4 سال پھر لمبا ہو گیا. جب تک ہم ریفارمز نہیں کریں گے، اور 3-4 اس طرح کے کیسز کی تو 3 مہینے میں سزا جو ہے، اس میں تو کوئی وہ نہیں ہے. اس طرح کے کیسز اگر یہ ریفارمز پراپرلی کرتے ہیں، جو قصداً عملاً نشے میں کرتے ہیں، جو لوگوں کے ساتھ زیادتیاں کرتے ہیں، جو لوگ کی بیٹیاں اٹھاتے ہیں، جو بچوں کا اغوا کرتے ہیں، جو لوگ کی کڈنیاں نکالتے ہیں، ان کیسز کو تو 3 مہینے میں ایسا لانا چاہیے کہ ان کو حل کر دینا چاہیے. بڑا آسان ہے. ایسے مجرم جو معاشرے میں ہوتے ہیں، ان کو جب تک سزا نہیں ملے گی تو یہ معاشرہ جو جرم جو ہے وہ پھلتا پھولتا جائے گا، ہر دوسرا بندہ کرتا جائے گا. امیر کو پتہ چل جاتا ہے کہ فلاں جو ہے وہ چھوٹ گیا ہے، کل میں بھی چھوٹ جاؤں گا. کیا ہے یار، جرم ہے، ہو گیا ہے، دیت کی رقم چاہیے، کروڑوں روپے لے لو. آپ کو دودھ چاہیے، غریب آدمی کو تو 3-4 کروڑ سامنے رکھ لو، بات ہی ختم. وہ بیچارہ تو ساری زندگی لگا کے کرائے کے گھر میں رہتا ہے، یا 3 مرلے کے 2 مرلے کے گھر میں بیٹھا ہوتا ہے. آپ اس کو 3-4-5 کروڑ روپے دے دیتے ہیں. اس کے دل میں ہوتا ہے کہ خدا اس کو کبھی کامیاب نہ کرے، اس نے میرے بیٹے کو مار دیا، میری بیٹی کو مار دیا، میرے ابو کو مار دیا. مگر وہ دیت کی رقم لے لیتا ہے، اس کا زندگی میں تھوڑا سا کام تو چل جاتا ہے. مگر جرم کی سزا، مجرم کی سزا، جو جرم اس نے کیا ہے اس کو دینی چاہیے، تبھی یہ معاشرہ آگے جائے گا. ابھی جو سہولیات ان کو دی جا رہی ہیں، انتہائی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہمارا نظام انتہائی بوسیدہ ہے. اس بوسیدہ نظام میں پاکستان جو ہے وہ سروائیو پھل پھول نہیں سکتا کبھی بھی. ہماری زندگی کیا بچی ہے؟ اللہ کرے کہ ہم اپنی زندگی میں دیکھ لیں کہ جس طرح جاپان آ گیا ہے، جس طرح کوریا آ گیا ہے، جس طرح US ہے، جس طرح UK ہے، جس طرح دیگر ممالک ہیں، یورپی ممالک ہیں، جرمن ہے، فرانس ہے، برٹن ہے، جتنے بھی ممالک ہیں وہ ہم سے آگے ہیں. جو ہمارے گلف کے ممالک ہیں وہاں پہ اسلامی لا ہے، حالانکہ عیاش لوگ ہیں. اور میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ پاکستان کے اس نظام کا، یہ ہم اس نہج پہ پہنچ چکے ہیں. آپ یقین مانیں ابھی ایک بہترین راستہ ہمارے پاس ہے. سعودیہ نے بھی جو ہے واللہ 80% اسلامی لگایا، 100 نہیں ہے، 80% ہے، اپنی بادشاہت کو بچانے کے لیے. اچھا یہاں پہ ہم کیا کر سکتے ہیں؟ کم از کم اگر ہم یہاں پہ اسلامی لا نافذ کر دیں، ایک ہی ہمارے پاس راستہ ہے. 50% کر دیں، 60% کر دیں، آپ یقین کریں زنا نہیں ہوگا. جب آپ سامنے کوڑے ماریں گے، جب آپ اس کو سنسار کریں گے، جب چوری کریں گے اس کا ہاتھ کاٹیں گے، یا اس کو گولی مار دیں گے، یا اس کو لٹکا دیں گے سر عام. یہ پاکستان میں کرائم کا ریشو آپ دیکھیں گے نا کہ یک دم اگر 90% ہے، میں یقین دلاتا ہوں آپ کو اسلامی لا آنے کے ساتھ یہ 2% پہ آ جائے گا. دنیا میں لوگ جاپان کو دوسرے نمبر پہ کر دیں گے، آپ کو آگے کریں گے. کیوں؟ آپ اس ملک میں جو ہے جو صوبے ہیں 4-5 ان میں آپ سزائیں دے دیں گے، پتہ چل جائے گا، الیکٹرانک میڈیا پہ آئے گا، سوشل میڈیا پہ آئے گا، ایک بوال کھڑا ہوگا بہت زیادہ. ٹھیک ہے، دنیا جو US ہے، جو مغربی ممالک ہیں وہ اعتراض کریں گے، مگر یہ ہمارا رائٹ ہے، ہمارا ملک ہے، ہم کر سکتے ہیں. ان گوروں نے ہی، میں اگزامپل لیتا ہوں کہ انڈیا کو ایران سے تیل لینے کے لیے ان کو چھوٹ دی ہے، انڈیا کو، ہمیں پکڑا ہوا ہے. زرداری صاحب نے جو اپنے دور میں 2007 میں معاہدہ کیا تھا، جو پائپ لائن ہم نے اربوں روپے اس پہ لگائے، انہوں نے اپنی طرف سے کمپلیٹ کر لیا، ہم نے بھی کام کیا. اب وہ ہمارے اوپر دوبارہ کیس کرنے جا رہے ہیں، ہم کمپلیٹ نہیں کر پا رہے، امریکہ نے بند کیا ہوا ہے. تو وہ تو ویسے بھی ہمارے خلاف ہیں، لگے ہوئے ہیں. ہمارے لوگ ان سے ملے ہوئے ہیں، ہمارے جو مقتدر حلقے ہیں، ہمارے جو پالیٹیشنز ہیں، یہ ملے ہوئے ہیں. یہ ہمارے ملک کی بدقسمتی ہے. کوئی سنسیئر بندہ ایسا آ جائے نا، آپ یقین کرو، میں بولتا ہوں کہ جو بندہ بھی آئے وہ اسلامی لا اگر نافذ کر دیتا ہے، کرائم کی کیس، رشوت ستانی، فراڈ، دھوکہ بازی، ملاوٹ، یہ بہت بڑی کرائم ہے، یہ ختم ہو جائیں گے اس معاشرے سے. تو اور کیا چاہیے؟ اگر یہ چیزیں ہماری زندگی میں ختم ہو جاتی ہیں،
اس سے بہتر اور کون سا راستہ ہے؟ یہی ہمارے پاس ایک چوائس رہ گئی ہے، ورنہ سیاستدانوں سے تو امید ختم ہو گئی ہے۔ کوئی پولیٹیشین پاکستان میں اس نظام کو چینج نہیں کر سکتا، یہ بوسیدہ نظام ہے۔ یہ نظام جو ہے، یہ وہ یرس والی بات ہے، مکڑی کا وہ جالا ہے جس میں چھوٹے چھوٹے کیڑے مکوڑے جو ہے وہ بآسانی پھنس جاتے ہیں، اور بڑے جانور جو ہیں وہ اس کو پھاڑ کے نکل جاتے ہیں۔ تو نتاشا کو جو ہے ایک ایگزامپل کے طور پہ ایک ٹرینڈ سیٹ کرنا چاہیے، اس کو سزا دینی چاہیے، جو جرم اس نے کیا ہے اس کی برابر سزا اس کو ملے گی تو غریب کو انصاف ملے گا۔ اس گھر والوں کے دل پہ کچھ نہ کچھ یہ تو آئے گا کہ چلو جس نے جرم کیا ہے، آئس کا نشہ کیا تھا، اللہ نے اس کو اپنے انجام کو پہنچا دیا، یا اس کو عمر قید ہو گئی، یا اس کو 20 سال قید ہو گئی، یا اس کو پھانسی کی سزا ہو گئی، تو کم از کم اس فیملی کو ریلیف ملے گا، اس کو سکون ملے گا۔ کل اگلے پروگرام میں ملتے ہیں انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔